और सुनाज़रीन प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। अॼु जी अहम ख़बर इहा आहे त लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद ते फ़र्द जुर्म आयद थियो आहे ऐं जीअं त चार्ज शीट कयो वियो आहे उनखे, ऐं उन सां गॾु आर्मी एक्ट 2024 जे तहत ऐं उन सां गॾु ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जी बि ख़िलाफ़ वर्ज़ी थी आहे। वरी अहम डेवलपमेंट आहे ऐं फैज़ हमीद ख़िलाफ़ जेके कार्रवाई थी आहे, वरी अहम ISPR जे तहत हाणे इन जा इशारा जेके थियनि पिया त बानी PTI जे ख़िलाफ़ बि कार्रवाई थियण थी वञे। उन सां गॾु अॼु जी अहम इहा शइ त सिविल नाफ़रमानी जी कॉल जेकी थी आहे उनखे बि इन कॉन्टेस्ट में ॾिठो थो वञे। मूंखे ज्वाइन कयो आहे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, अकेडमिक आहिनि, कानूनदान आहिनि, नून लीग सां ताल्लुक़ आहे, मोहतरम जनाब एडवोकेट यासीन आज़ाद साहब मूंसां गॾु आहिनि। यासीन साहब तव्हांखे वेलकम चऊं था पंहिंजे प्रोग्राम। यासीन साहब, अहम डेवलपमेंट हुई है लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब के, आपको पता है फर्द जुर्म आयद हुआ है, क्या कहेंगे? एक संजीदगी नज़र आ रही है कि एक कार्रवाई हुई है, आपको पता है, क्या कहेंगे? वैसे जब उनकी गिरफ्तारी अमल में आई थी तो मैंने ये बात कही थी कि ज़ाहिर है कि इन्वेस्टिगेशन जारी है और फौज पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जब किसी अपने बंदे को उठाते हैं तो कभी भी बगैर एविडेंस के नहीं उठाते। सही। और आज एविडेंस उठाने के बाद जो चार्ज शीट दी गई है उसमें बड़े सीरियस किस्म के एलिगेशन हैं रिटायर्ड जनरल के खिलाफ, और उस सीरियस एलिगेशन की बना पर ये केस सिर्फ फैज़ हमीद साहब के खिलाफ नहीं बनता, बल्कि मेरे नज़दीक बानी PTI में भी बीच में आएंगे क्योंकि इस बार वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान थे और उनके दौर में भी सारा कुछ हुआ। और बगैर बानी PTI की डायरेक्शन के ISI का सरबराह इतने बड़े काम नहीं कर सकता था। और उसके बाद वक्तन फवक्तन गिरफ्तारी के बाद जब फैज़ हमीद साहब को गिरफ्तार किया गया तो आपने देखा कि PTI वालों ने कोशिश की कभी हड़ताल करने की, कभी कुछ करने की। अभी 24 नवंबर की जो कॉल है, मैं समझता हूँ कि उनको भी पता था कि चार्जशीट आ रही है जिसकी वजह से उन्होंने निकाल ली, वो भी उनकी फेल हो गई है। और अब जो चार्जशीट हो गई है, अब ये केस चलेगा और इस केस के चलने से और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने से एक मैसेज फौज पाकिस्तान में भी जाता है कि इस बड़े लेवल पे बैठने के बाद आप जो है कोई ऐसी हरकत नहीं कर सकते जो कानून राह निजात नहीं देता। और ये मामला बड़ा सीरियस है और जो एलिगेशन फैज़ हमीद साहब पे लगे हैं उससे मुल्की मफादात को अभी मामला है। और मेरे ख्याल में अब जब केस प्रोसीड होगा तो ठोस एविडेंस जो है ना फौज पाकिस्तान के पास होगी, ये मामला आगे चलेगा। और ये मामला नजला जो है ये खाली फैज़ हमीद पे नहीं गिरेगा, इस वक्त की जो हुकूमत है उन लोगों पे भी गिरेगा। और इसमें कौन कौन लोग इन्वॉल्व होते हैं ये दिन में जो पोजीशन आपके सामने आ जाएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि जो चार्जशीट दी गई और जो इल्जाम लगाए गए, जाहिर है कि ये इल्जाम सारे के सारे प्रोसिक्यूशन में साबित करने हैं। और मैं समझता हूँ कि उनके पास ठोस एविडेंस है, तब इतना वक्त लिया और उसके बाद उन्होंने आज इनको चार्जशीट किया और आज चैनल पे ये खबर चल रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये मुल्क के मफाद में बहुत अच्छा है और इसका रिजल्ट दिखना चाहिए। रिजल्ट निकलेगा तब डर और खौफ आएगा और फ्यूचर में शायद इस पोस्ट पे बैठा हुआ कोई आदमी अपनी पावर को मिसयूज नहीं करेगा। तो मैं इस स्टेप को अप्रिशिएट करता हूँ और ये मामला बनना चाहिए आगे कानून रान के मुताबिक। फैज़ हमीद साहब को पूरा डिफेंस का मौका मिलना चाहिए ताकि उनके खिलाफ जो इल्जाम है वो डिस्प्रूव कर सके। तो मैं ये समझता हूँ कि आज उनका बचने के इम्कान बहुत कम है और बहुत सारे लोग भी इंशाल्लाह बहुत जल्दी आप देखेंगे कि इस केस के अंदर इन्वॉल्व हो जाएंगे। जिस तरह सर आपने जिक्र किया कि बचना बहुत मुश्किल है, उसी के साथ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी बात की भी है, ये भी वायलेशन है। एडवोकेट साहब क्या कहेंगे? बिल्कुल 100% वायलेशन है। और वायलेशन करने वाला कौन है? सबसे बड़े एहसास इदारे का हेड
تو اس کو کوئی معمولی جرم نہیں کہتے، بہت بڑا جرم ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسی صورتحال میں فیض حمید صاحب نے شاید انہوں نے یہ سوچا ہی نہیں ہوگا کہ میری ریٹائرمنٹ کے بعد اس کا معاملہ آگے بڑھے گا. وہ بڑھا، اور میں ریئلی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے ہی ادارے کے ایک بہت بڑے آدمی کے خلاف چارج شیٹ کیا، اور تو باقی لوگوں کو بھی یہ میسج دیا کہ اگر ہم اپنے ادارے کے ہیڈ کے خلاف اتنی کارروائی کر سکتے ہیں تو آپ لوگ کیوں نہیں کر سکتے. یہ میسج ہے ہماری حکومت کے لیے بھی. اور بانی پی ٹی آئی جو اس وقت جن کے خلاف کئی کیسز ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں ان کی انوالومنٹ اور ان کے کئی دوسرے وزراء بھی اس میں انوالو ہو سکتے ہیں، لیکن یہ آنے والا وقت بتائے گا کہ کتنے لوگ انوالو ہوتے ہیں یا نہیں. سیکرٹ ایکٹ کی ویلیوشن جو ہے اس میں لائف امپریزنمنٹ بھی ہے، سارا کچھ ہے، سزا کا تعین کیا ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو صورتحال ہے وہ انتہائی خراب سمجھ لیں، جو فیض حمید صاحب کے لیے خراب ثابت ہوگی، اور اس کے لیے ہمیں اور آپ کو انتظار کرنا ہوگا. ایڈوکیٹ صاحب، ایک اہم چیز آپ کو پتا ہے 9 مئی کے واقعات، جس طرح پرائم منسٹر پاکستان نے، پوری سیاسی قیادت نے، چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ہو، چاہے نون لیگ کی قیادت ہو، اس کے بعد اگر 9 مئی کی آپ کو پتا ہے ان کرداروں کو سزا ملتی تو 24 اور 26 آپ کو پتا ہے نومبر کو، 9 مئی کے قیادت جو واقعات ہوئے تھے تو 24 نومبر اور 26 نومبر کو یہ واقعات نہیں ہوتے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں، یہ جو آج کی چارج شیٹ ہے نا، اس کو 9 مئی سے آپ الگ نہیں کر سکتے. صحیح. 9 مئی کے معاملے میں بھی جنرل صاحب کی انوالومنٹ اپنے سامنے موجود ہے، اور 9 مئی کو جو کچھ ہوا اس میں مجھے تو صرف یہ افسوس ہے کہ جو سولین کوڈ میں جن لوگوں کا چلان ہوا اور بعض لوگوں کے خلاف ملٹری ٹرائل بھی ہوا، تو چھوٹے موٹے لوگوں کو تو آپ نے سزائیں دے دی، لیکن جو بڑے لوگ اس معاملات میں انوالو ہیں وہ ابھی تک بچے ہوئے ہیں. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر کوئی معاملہ ان کی ٹیررزم کوڈ میں گیا یا سول کوڈ میں گیا تو اس کا اس وقت تک جو پروسیکیوشن ہے وہ کمپلیٹ ہو جانی چاہیے تھی، جو نہیں ہوئی. اب جو صورتحال ہے اس صورتحال کے مطابق جو صورتحال سامنے نظر آ رہی ہے کہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ بڑے لوگوں کی انوالومنٹ ہوگی، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ چارج شیٹ کے اندر کن لوگوں کا نام آتا ہے، کن لوگوں کو انوالو کیا جاتا ہے، یہ بہت سارے معاملات ابھی سامنے آئیں گے. اور 9 مئی کو آپ اس چارج شیٹ سے الگ نہیں کر سکتے. میرے نزدیک 9 مئی کا جو کچھ ہوا اب ثابت ہو جاتا ہے کہ 9 مئی کا جو انسیڈنٹ تھا وہ ایک پلاننگ کے تحت تھا، اس میں بڑے لوگ انوالو تھے، اس میں یہ جنرل صاحب بھی انوالو تھے، اور جو بغاوت کرنے کی کوشش کی گئی پوری فوج کے اندر، یہ ایک بڑا جرم ہے جو ناقابل معافی ہے. تاکہ ایک ادارے کی بغاوت کی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کا معاملہ ہے میرے نزدیک قانون رائن حرکت میں آیا ہے، مزید حرکت میں آئے گا. جو کچھ فیوچر میں ریزلٹ ہے وہ مجھے کچھ اچھا نظر نہیں آتا، بلکہ خراب ہی نظر آتا ہے، اور ڈیپینڈ کرتا ہے ایویڈنس پہ. باقی جو اللہ چاہے گا وہی ہوگا. سر، سول نافرمانی بھی یا ملک دشمنی سمجھ رہے، جس طرح 9 مئی ملک دشمنی تھی، 24-26 نومبر، اور یہ کال اس کو بھی کنیکٹ کرتے ہیں آپ فیض حمید کے ساتھ ہی جو سول نافرمانی کی کال دی گئی ہے؟ ہلو، ہاں سر، آواز آ رہی ہے؟ سول نافرمانی کی جو کال ہے یہ بھی آپ اس کو بھی ملک دشمنی سمجھتے ہیں جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے کہا ہے؟ دیکھیں، جو کچھ فیض حمید صاحب نے کہا یا جو کچھ انہوں نے کیا، چارج شیٹ تب پیش کی جاتی ہے جب آپ کے پاس پوری فل فلیج ایویڈنس ہوتے، اور ظاہر ہے کہ ایویڈنس کلیکٹ کرنے کے بعد ان کے خلاف یہ اسٹیپ اٹھایا گیا، چارج شیٹ دی گئی ہے. آپ کو پتہ ہے ان کی گرفتاری کو میرے خیال میں 4-5 مہینے سے زیادہ ہو گیا، اور 4-5 مہینے کے بعد ٹائم گزرنے کے بعد جب انہوں نے پوری ایویڈنس کلیکٹ کر لی تب انہوں نے اسٹیپ اٹھایا ہے. تو اب ایویڈنس کیا ہے وہ تو آنے والا وقت بتائے گا. جب ان کے خلاف چارج ہوگا، ملٹری کورٹ میں ان کے خلاف کارروائی ہوگی،
ملٹری کورٹ کا اپنا ایک طریقہ کار ہے کیسز کو چلانے کا، اور اس میں ان کو جو لیگل اسسٹنٹ دی جائے گی وہ جیک برانچ کے لوگ ہوں گے، اور پرائیویٹ کونسل کو بھی اگر ملٹری کورٹ چاہے تو ان کو انگیج کرنے کی اجازت دے سکتا ہے، لیکن ڈپینڈ کرتا ہے ملٹری کورٹ پہ کہ وہ پرائیویٹ کونسل انگیج کرنے کی اجازت دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ لیکن آئین کا آرٹیکل 10 یہ واضح کرتا ہے کہ جب کسی کے خلاف کارروائی ہو تو فیئر اپرچونٹی دی جانی چاہیے۔ تو میرے خیال میں فوج پاکستان کو جو چارج شیٹ کی ہے ان کے خلاف آئین کے آرٹیکل 10A کے تحت فل اپرچونٹی دیں تاکہ وہ اپنے ڈیفینس میں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ کہیں، اور اس کا جو فائنل رزلٹ ہو اس کو پبلک کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ انہوں نے کیا کیا غلطیاں کی ہیں، اور اس غلطی کی سزا ملک کو کیا ملی ہے۔ یہ تمام چیزیں دیکھنا بہت ضروری ہے۔ بڑی مہربانی ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب، آپ کا پوائنٹ آف ویو اور نون لیگ کا پوائنٹ آف ویو اور قانونی پہلو کو جس طرح آپ نے کلیئر کیا، آپ کا تجزیہ